साबिर हमारे साथ हैं। साबिर, आप क्या कहिएगा? जी बिल्कुल, ये मामला भेजा गया है एफबीआर को और एफबीआर को डायरेक्शन दी गई हैं, इंस्ट्रक्शन दे दी गई हैं। उनकी रिपोर्ट का इंतज़ार किया जाएगा और अब ये सारे का सारा प्रोसीजर जो है ये सुप्रीम कोर्ट ने अपने इख्तियार में ले लिया है और इसकी वो सुपरवाइज करेगा। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट सबमिट करनी है और उसके बाद फिर फर्दर एफबीआर जो भी रिपोर्ट सबमिट करेगी अपनी देगी फाइंडिंग, उसके अकॉर्डिंगली दोबारा ये चीज़ सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के पास जब जाएगी तो इसका जायज़ा लिया जाएगा, जो मैं समझाऊँ। और ये जो बुनियादी चीज़ थी कि एक प्रॉपर्टी ट्रेस हुई थी, ये टेक्निकल ग्राउंड्स पे रेफरेंस खारिज किया गया है और टेक्निकल ग्राउंड ये कि रूल्स एंड प्रोसीजर्स जो हैं वो अडॉप्ट नहीं किए गए और ख़ास तौर पे जो एसेट्स रिकवरी यूनिट है उस पे सवालात उठाए गए थे और अप्रोप्रिएट फोरम जो है वो एफबीआर था। और काजी फायजीसा की जो अहलिया हैं उन्होंने भी यही कहा वीडियो लिंक पे आके कि मुझसे सवाल नहीं पूछा गया, जबकि एफबीआर के पास इसके अपोजिट रिकॉर्ड है जो कि आज फरोग नसीम साहब ने सबमिट करवाया है। तो इसलिए ये एक पहला मरहला है। पहले मरहले में एक केस डिस्पोज ऑफ हुआ है, रेफरेंस खारिज किया है और वापस भेजा है अप्रोप्रिएट फोरम एफबीआर में और सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पे गाइडलाइंस दे दी हैं, इंस्ट्रक्शंस दे दी हैं। और मेरा अगर वो कोई सादा ज़ुबान में अगर बात की जाए तो ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे पनामा का पहले एक जजमेंट आई थी और एक जीआईटी को मामला रेफर किया गया था। अब ये मामला रेफर किया गया एफबीआर को। एफबीआर देखेगा, अगर एफबीआर के फाइंडिंग्स आती हैं और वो मुतमईन हो जाता है तो ये सुप्रीम कोर्ट इसको ख़त्म कर देगी और अगर एफबीआर के रिकॉर्ड इसके अपोजिट आता है और वो काजी फायजीसा या अहलिया के खिलाफ आता है तो उसके अकॉर्डिंगली सुप्रीम कोर्ट आगे चलेगी। ये एक पहला मरहला है जो कि उसमें कहना चाहिए कि रूल्स, क्योंकि सारा जो बहस हुई वो थी कि रूल्स को फॉलो नहीं किया गया, जो अप्रोप्रिएट फोरम को इस्तेमाल नहीं किया गया। एफबीआर अप्रोप्रिएट फोरम था, टैक्स मैटर था तो वो क्यों नहीं आया और ये डायरेक्ट ईवान सदर क्यों गया और जो एसेट्स रिकवरी यूनिट है वो क्यों आया, उसकी कानूनी हैसियत क्या है, ये चीज़ है। जो डिटेल जजमेंट आएगी उसमें ये सारी चीज़ें ज़ेरे बहस आएंगी, लेकिन फ़िलहाल ये मामला सुप्रीम कोर्ट ने रेफर किया है एफबीआर को और एफबीआर एक रिपोर्ट सबमिट करेगी। उसके बाद फाइनली हतमी तौर पे उसके बाद नतीजा अखज़ किया जा सकेगा। ठीक है, आपने कहा कि ज़ाहिर है इस पर मजीद भी जो बात होगी वो डिटेल जजमेंट आने के बाद होगी। वसीम बदामी सीनियर एंकर पर्सन साथ हैं, उनसे बात करेंगे। वसीम, आप इस जो फैसले हुआ आज, जो समाअत हुई सारी, जिसका अहवाल भी हम अपने नाज़रीन के साथ शेयर करते रहे, क्या कहिएगा इस पर? ठीक है, वसीम हमारे साथ, उनसे मज़ीद भी इस पर बात करेंगे। और साबिर, जैसे कि अरशद शरीफ साहब सवाल उठा रहे थे कि जल्दी क्या थी, बहुत जल्दी में ये रेफरेंस दायर किया गया है। इसी तरीके से जब बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब से हम बात कर रहे थे तो उन्होंने भी कुछ टेक्निकलिटीज़ के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि उनके ख्याल में इसको कलअदम करार दिए जाने की दो वजूहात हो सकती हैं, जिसमें से एक उन्होंने कहा कुछ लीगल टेक्निकलिटीज़ हो सकती हैं। आप इस पर क्या कहिएगा? देखिए, वही चीज़ मैं आपको बता रहा था, तो उस वक्त क्यों नहीं प्रोसीजर फॉलो किया गया, ये एक अपनी जगह पे इसी वजह से ये रेफरेंस जो है खारिज हुआ है और मामला एफबीआर को भेजा है। और दूसरा, ये इफ्तिखार चौधरी से बिल्कुल अपोजिट आया। इफ्तिखार चौधरी का रेफरेंस खारिज करके बिल्कुल केस ख़त्म कर दिया गया था। इस मामले में वो चीज़ नहीं आई क्योंकि इससे कोई भी इनकारी नहीं। ये जस्टिस काजी फायद ईसा की अहलिया ने भी एडमिट किया कि ये मेरी प्रॉपर्टी है। जस्टिस काजी फायद ईसा ने खुद तस्लीम किया कि ये प्रॉपर्टी है और असल था मनी ट्रेल देना और ये कहाँ से खरीदी गई। जस्टिस काजी फायद ईसा कहते थे कि मैं इसका रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ और ये सवालात हेयरिंग के दौरान भी उठाए गए। और उसके बाद फरोग नसीम साहब का जो गवर्नमेंट का था पॉइंट ऑफ व्यू वो यही था कि सर्विस रूल्स के मुताबिक भी, सिविल सर्वेंट्स रूल्स के मुताबिक भी, जो गवर्नमेंट सर्वेंट है वो अपने और अपने बीवी बच्चों का जवाबदेह है। और यही चीज़ हमने पनामा में भी देखी थी
یہ ساری چیزیں زیر بحث آئی تھیں، لیکن جو اصل جہاں سے تھا کہ ایسٹس ریکوری یونٹ اس کی آئینی اور قانونی حیثیت کیا ہے، اس پہ کوشچن اٹھے، اور یہ کیونکہ موو اس کی طرف سے تھی اور سپریم کورٹ کا خیال تھا کہ یہ معاملہ اپروپریٹ فورم ایسٹس ریکوری یونٹ نہیں ہے، یہ ایف پی آر کا بنتا ہے۔ جسٹس مقبول باقر بار بار یہ کوشچن اٹھاتے رہے کہ ٹیکس رولز کو فالو کرتے رہے، تو جب سب نے یہ تسلیم کر لیا کہ جو ریفرنس کی بنیاد تھی کہ یہ پراپرٹیز ہیں، جائیدادیں خریدی گئیں اور اس دوران خریدی گئیں، اس بنیاد سے تو کوئی بھی انکاری نہیں۔ جب یہ ساری چیزیں ثابت ہو گئی ہیں تو اب یہ تھا کہ اس کی اس کو جانچنا تھا، تو وہ ایف پی آر کا تھا معاملہ۔ وہاں سے اب جو بھی فروغ نسیم نے دلائل دیے ہیں وہ سارے، کیونکہ گورنمنٹ نے بھی اس کو اپوز نہیں کیا تھا کہ اس کو، یعنی کہ اب آپ یہ کہہ رہے ہیں ایک مرحلہ تو طے ہو گیا، اب دوسرا مرحلہ ہے اور وہ ایف بی آر کے سامنے جب ساری ڈیٹیل جائیں گی اور جب اس کا باقاعدہ طور پر چیک ہوگا، تفصیلی فیصلہ اس حوالے سے بھی ہے، پھر مزید مرحلہ ایک اور آئے گا۔ وسیم بادامی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کریں گے۔ وسیم، آپ کیا کہیے گا اس فیصلے پر؟ دیکھیے، ایک تو یہ کہ اس بات سے میں اگری کرتا ہوں کہ یہ اس نتیجے کی بنا پر یہ اخذ کر لینا کہ یہ معاملہ یہ اونٹ ایک کروٹ بیٹھ گیا ہے، ایسا تو نہیں ہے، چونکہ ابھی اس میں منازل اور بھی ہیں، تو یہ معاملہ کسی اور سمجھی جا سکتا ہے۔ لیکن ایز وی اسپیک یہ تو طے ہو گیا نا کہ یعنی پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ جو کہ ہر معاملے پر سپریم کورٹ کو کوٹ کر کے کہتی تھی کہ دیکھیں جناب، ہمارے سیاسی مخالفین کا سب سے بڑا چور ڈاکو ہونے کا ثبوت یہ کہ دیکھیں عدالت نے کہا ہے گاڈ فادر ہے، دیکھیں عدالت نے کہا ہے کہ چوری کر گئے، تو دیکھیے عدالت نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ایک سٹنگ جج کے خلاف آپ بدنیتی پر ریفرنس دائر کرنے چلے تھے۔ یہ عدالت نے کہا ہے کہ اس جج کے ساتھ پرابلم اس کے ٹیکس کی اور اس کی پراپرٹیز کی نہیں تھی، بلکہ آپ کو کچھ اور معاملات پہ تحفظات تھے، اس لیے آپ جو ہے وہ اس جج کے پیچھے پڑ گئے۔ اب یہ تحریک انصاف کے دور میں انصاف کے ایوانوں سے یہ آواز آئی ہے اور یہ سارا کچھ عدالت نے کہا ہے، تو یہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ کہاں ان کے دعوے کھڑے تھے انصاف کے حوالے سے، اور پھر اب یہ کہاں تک یہ بات آئی۔ میں پھر کہہ رہا ہوں نتیجہ تو حتمی کو اور بھی ہو سکتا ہے، لیکن جس طرح ارشد صاحب نے کہا، میرا خیال ہے کہ بہت بہتر ہو کہ اب اس معاملے میں مزید اگر سینگ نہ اڑائے جائیں اور ایک چیز کو ایک پراپر فورم کے ذریعے چلنے دیا جائے تو شاید حکومت کے لیے بہتر ہوگا۔ ایک نیا محاذ مزید جو کھول تو لیا تھا، اب اس کو بند کر دیا جائے تو بہتر ہوگا ملک کے لیے۔ مطلب انہوں نے اس پہ کہا کہ مزید سائنٹیفک چھیڑ چھاڑ نہ کی جائے۔ ارشد شریف صاحب ہمارے ساتھ، ان سے بات کریں گے۔ ارشد شریف صاحب، ایک موقع پر عدالت نے اور جو فیصلہ ہے اس میں یہ بھی کہا مختصر فیصلے میں کہ ARU کو قانون کے تحت تحقیقات کا اختیار نہیں ہے، تو اب تفصیلی فیصلہ جب آئے گا تو ظاہر ہے مزید بھی اس پہ ڈیٹیل پتہ چلے گی، لیکن اب فیوچر کیا دیکھتے ہیں اس ججمنٹ کے بعد؟ دیکھیں، اس ججمنٹ میں کافی ساری اہم چیزیں اور جس پہ تمام معزز جج صاحبان کا اس حوالے سے کنسنسس ہے وہ تو یہ ہے کہ جو پٹیشن تھی جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب کی، اس کو ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے۔ جو پریزیڈنشیل ریفرنس ہے دیٹ ول بی آف نو لیگل افیکٹ، یہ باقاعدہ اس کے الفاظ ہیں، اور دیٹ اسٹینڈز کویشڈ، اس کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اینڈ ان کانسیکوینس دیر آف دا پروسیڈنگز پینڈنگ ان دا سپریم اگینسٹ دا پٹیشنر دے اسٹینڈ ابیٹڈ۔ اب یہ والی بڑے واضح الفاظ میں کہہ دیا گیا ہے کہ جناب یہ والی چیزیں جو ہیں آپ نے ختم کر دی ہیں، اور کس نے ختم کی ہیں؟ سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ جو صابر شاکر صاحب اس کا موازنہ پاناما کیس سے کر رہے ہیں کہ پاناما کیس سے ایک حوالے سے ہے کہ جی رسیدیں نکالیں، اور رسیدیں کل پیش کی گئی، اب رسیدوں کی فردر ویریفیکیشن کا ایک پروسیس اس میں چلے گا۔ لیکن یہاں پہ ایک بڑی فائن ڈسٹنکشن ہے جو کہ آج عدالت میں بھی بتائی گئی کہ یہاں پہ نہ نیب لا اپلیکیبل ہے نہ دوسرے قوانین اپلیکیبل ہے۔ جہاں تک جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب کا سوال تھا، اس حوالے سے آج ججمنٹ آ چکی ہے۔ اب جو ان کی اہلیہ اور تین وہ جو پراپرٹیز ہیں ان کے بچوں کو جو نوٹس ایشو ہونے ہیں وہ کاروائی ایف بی آر نے کرنی ہے، اور اس کی سپرویژن جو ہے سپریم کورٹ کرے گی، اور جب یہ رپورٹ آئے گی تو یہ آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان کو رپورٹ بھیجی جائے گی، جس کے بعد وہ فیصلہ کریں گے، جو کہ پیراگراف میرا نمبر 9 میں لکھا ہوا ہے کہ آرٹیکل 209 کی جو بھی آگے فردر پروسیڈنگ ہے اس کو دیکھ کے کیا انہوں نے ارشد شریف صاحب ساتھ ہی رہے گا۔ اس وقت جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کے وکیل منیر ملک گفتگو کر رہے ہیں۔ کوورلنس کا ایشو تھا، میلیفیڈیس کا ایشو تھا، تو جب تک ڈیٹیلڈ ریزنز نہیں آ جاتے ایز کاؤنسل میرے لیے کامنٹ کرنا نامناسب ہوگا، کیونکہ یہ سارے ایشوز ہیں، لیکن آپ کے سامنے ہیں۔ ہم کہتے تھے
کہ ریفرنس ان لافل ہے، غیر آئینی ہے، وہ quash ہو گیا، شو کاز پروسیڈنگس، شو کاز نوٹس quash ہو گیا، اور SG سے کی پروسیڈنگس quash ہو گئیں. اللہ کا شکر ہے.